बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। मेरे भाई आज की वीडियो में सिर्फ मुख्तसर से 15 बकरियाँ दिखा रहा हूँ। 15 बकरियाँ जो क्वालिटी में सबसे आला और इनके साथ जो ब्रीडर खड़ा है वो भी क्वालिटी में आला। आपने वीडियो एंड तक देखनी है। रेट बहुत माकूल और मुनासिब है। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा ये वीडियो देखकर। और मैं असल की पहचान करवाता हूँ कि असल बकरियां राजनपुरी कौन सी होती हैं। तो उसके लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। और आपको ये भी बताता हूँ राजनपुरी बकरी पालने का क्या तरीक़ाकार है जो बिल्कुल सही पाली जाए और उनकी ग्रोथ भी अच्छी हो। तो आप वीडियो मेरी पूरी देखना, इंशाअल्लाह आपको कुछ सीखने को भी मिल जाएगा। और ये बकरियां फारसेल भी हैं, रेट भी इनका बहुत कम है। अगर आपने जल्दी कॉल कर ली तो इंशाअल्लाह ये बकरियां आपको मिल जाएंगी। मैं दिखाता हूं आपको बैक कैमरे से वीडियो हमारी आपने एंड तक देखनी है। आप हमारे साथ रहें और रेट भी हमारे सुन लें। माशाल्लाह मेरे भाई, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से वीडियो। बैक कैमरे से जो वीडियो दिखा रहा हूँ ये टोटल बकरियाँ 15 हैं। इनकी खासियत और ख़ूबी आपके साथ शेयर करता हूँ। आपने वीडियो एंड तक देखनी है। सबसे पहली बात तो ये है मेरे भाई, जो प्योर राजनपुरी बकरी होती है उसकी ये ख़ास निशानी होती है, यानी कि वो पिंक कलर की जल्द होती है, उसकी आँख इस तरह वाइट होती है जिस तरह आपको सामने इनकी आंखें नज़र आ रही हैं, ये देखें। और अगर आप इस बकरी के हवाले से मेन ये भी बात पूछना चाहें कि इन बकरियों के सींग होते हैं या नहीं होते, तो सींग भी होते हैं बाज़ औक़ात बकरियों के, लेकिन वो सींग इस तरह होते हैं, वाइट होते हैं, ब्लैक कलर के नहीं होते। ये ख़ास निशानी है। और देखें बिल्कुल उसमें कमी नहीं आएगी, इनके फेस में कमी नहीं आएगी। देखें जिस तरह ये बिल्कुल पिंक है जल्द इनकी वैसे ही है। और कुछ बकरियां देखें, ये देखें इस तरह, यानी कि बकरियों की पूरी क्वालिटी मैं आपको दिखा रहा हूँ। फुल हैवी बकरियां होती हैं बकरे के बराबर। और ब्रीडर भी आप देखें वो भी इसी तरह का होता है, यानी कि प्योर से प्योर क्वालिटी यही होती है। जिस तरह इनकी आंखें नज़र आ रही हैं आपको और पिंक कलर के जल्द स्किन नज़र आ रही है, ये देखें ये भी पिंक कलर का, पूरी जल्द जो है ना इनकी पिंक कलर की होती है। और इनकी लेंथ लंबी होती है, तोता फेस होती है, मुड़ा हुआ नकोर होता है और बिल्कुल हमाना इनका गुलाबी होता है। ये देख ले इस तरह का हमाना गुलाबी होता है, ब्लैक कलर का नहीं होता। मैं आपको सारी तफसील बता रहा हूँ और ये भी बताता हूँ कि राजनपुरी जो बकरी है गुलाबी जिसे कहा जाता है, वो किस किस इलाक़ों में सही पाली जाती है और किस इलाक़ों में वो नहीं पाल सकती और कैसे नहीं पाल सकती। अगर पालना चाहें तो वो पाल भी सकती है, उसका भी तरीक़ाकार है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल मैं अपने भाइयों को देता हूं। जैसे देखें ये सेहतमंद बकरियां आपके सामने खड़ी हैं, ये देखें, किसी में जो है ना कोई ऐसी नहीं है कि कोई कमज़ोर हो या कोई इस तरह की हो, तो जैसे कमज़ोर निढाल हो तो आप लोग भी मुझे सवाल कर सकें। और सबसे पहले तो ये है, जिस तरह ये नमक का एक टुकड़ा हमारे बाड़े के अंदर खड़ा है, तो ये बकरियां इस तरह इसको चाटती रहती हैं ताकि इनकी जिस्म की नमकियात जो है ना वो बरकरार रहे, तो और ये कमज़ोर ना हो। ये नमक आपके सामने खड़ा है, ये एक टुकड़ा हमने बांधा हुआ है, इस तरह आपने अपने बाड़े के अंदर भी बांधना है। बाकी मेरे भाई जानवर आप कोई भी रखो, जैसे हमारे इलाका में सिर्फ पहले हमारे बचपन में सिर्फ एक दो क्वालिटी थी। एक तो टेडी बकरी थी, दूसरा देसी बकरी होती थी प्रिंट वाली, जैसे लाल प्रिंट हो गई, ब्लैक प्रिंट हो गई, येलो कलर के प्रिंट हो गए, इस तरह की यानी प्रिंट वाली बकरियां हमारे पहले इलाका में पाई जाती थी। हमारे दादा या वालिद साहब हमारे जो बकरियां रखते थे वो ऐसी बकरियां नहीं होती थी जो आजकल हम इस दौर में हम रख रहे हैं। लेकिन वजह क्या है मेरे दोस्त, वजह क्या है, हमने इनके ऊपर बहुत तजर्बा किया, हमने इन बकरियों को रखा। आपके सामने है बिल्कुल भरी हुई हेल्दी बकरियां, डबल हड्डी की सेहतमंद बकरियां। हमसे कैसे पाल गई? सबसे पहले तो बात यह है कि पहले ये वाइट बकरी इस तरह की होती नहीं थी, ठीक है ना। जब हमारे वालिद साहब रखा करते थे तो ये पहले बकरियां हमारे बचपन में ये बकरियां होती नहीं थी, लेकिन ये ब्रीड बनी है। और उसके साथ मेरे भाई
پھر جو ہے نا یہ بکریاں ہم نے رکھی اپنے علاقہ میں، اپنے گھر میں پالی، اپنے فارم کے اوپر پالی، تو یہ کامیاب ہوئی۔ اور کامیاب کیسے ہوئی؟ کیسے؟ یہ آپ کو ایک بات بتا دوں، جب آپ کسی سے مال خریدو تو اس سے پوچھو یار اس کو کیا ڈالنا ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے، کوئی بندہ اپنا سودا بیچنے کے لیے بتا بھی دیتا ہے کہ یہ ڈالو وہ ڈالو، ان کو پتہ نہیں ہوتا۔ لیکن ایک فارمر سے مال خریدیں۔ ہم نے جب یہ بکریاں منگوائی تو ایک فارمر تھا ہمارا، یعنی کہ ایک خاص دوست لے کے گیا اس کے پاس ہمیں، تو ہم نے یہ جب نسل پہلے رکھی، ابتدا کی بات کر رہا ہوں، تو میرے بھائی اس کے پاس وہ فارمر تھا، ہم نے اس کے تجربے دیکھے۔ یہ نہ ہو کہ کسی کے پاس اگر اس طرح کی بکریاں کھڑی ہیں تو آپ خرید لیں، یہ نہ کرنا۔ تجربے کار سے خریدنا، چاہے اس کے پاس بکریاں نہ بھی ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن آپ نے اس کو کہنا ہے یار ہمیں بکریاں لا کے دو، ہو فارمر۔ اور دوسری بات یہ ہے میرے بھائی، جب آپ اس طرح کی بکریاں رکھتے ہیں تو ان کی خوراک میں آپ کو موٹے لفظوں میں بتا دوں، صرف ان کی جو خوراک ہے، چارہ تو آپ جو بھی دیں، جیسے یہ چارہ پڑا ہے، ہم نے ان کو ڈالا ہے چارہ، یہ بچا ہوا چارہ ہے، تو ان کو جو بھی آپ خوراک دیں، چارہ ہرے پٹھے دیں، کڑوا چارہ نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ جیسے جنگلی ککر ہوتا ہے اور اس طرح کی کچھ اور ہوتے ہیں درخت، یعنی کہ جو پودے ہوتے ہیں جن کے آپ پتے کھلاتے ہیں تو وہ کڑوے ہوتے ہیں اور وہ بکریوں کو موشن لگوا دیتے ہیں، ایسا نہ ہو کچھ۔ اور آپ نے اگر کوئی چارہ دینا ہے تو چارہ روٹین والا دینا ہے جو جانور کھاتے ہوں، جیسے جوار جو ہے نا، جوار وہ جو ہے نا بکری بالکل نہیں کھاتی، وہ کڑوی ہوتی ہے۔ اور باقی مکی اور جنتر، لوسن بسین، اسٹالا، سائلیج، یہ بکری کی خاص خوراک ہے۔ اور اس کے علاوہ میرے بھائی کچا کھجور بھی ہم دیتے ہیں ان کو سیزن کے اوپر، آپ کے پاس نہیں ہوتا تو اس کا ضروری نہیں ہوتا، ویسے ہم اپنے بکریوں کو دیتے ہیں۔ اچھا تو لیکن چارہ آپ ان کو جو بھی ڈالیں، لیکن میرے بھائی آپ ان کو گندم 1 پاؤ کے قریب، 1 پاؤ سے کم، یعنی کہ اگر آپ فرض کرو 8 بکریوں کو 1 کلو بھی دیں گندم کا تو بہتر ہے، 1 کلو۔ اور 1 کلو گندم جو اگر آپ اپنی بکریوں کو میرے بھائی دیں گے تو وہ بکریاں کبھی کمزور نہیں ہوں گی، اس طرح کی ہری بھری صحت مند تندرست رہیں گی۔ علاقہ چاہے کوئی بھی ہو، موسم چاہے کوئی بھی ہو، یعنی گرمی کا موسم ہو یا سردی کا موسم ہو، تو آپ اپنے جانوروں کو ہر حال میں گندم دینا لازمی ہے۔ گندم کا طریقہ کار کیا ہے؟ جب آپ میرے بھائی چارہ ڈالیں، جب بھی آپ چارہ ڈالیں، شام کے ٹائم، صبح، دن کو، کسی بھی ٹائم، تو بکریاں چارہ کھا لیں۔ چارہ کھانے کے بعد شام کے ٹائم، مغرب کے قریب خشک گندم، ثابت گندم، چاہے سردی ہو یا گرمی ہو، پانی میں کبھی نہیں بھگونی، بالکل کلیئر ان کو خشک گندم دینی ہے آپ نے بکریوں کو، چاہے بکرا بھی ہو۔ تو جب آپ خشک گندم راجن پوری بکری کو دیں گے تو بیسٹ سے بیسٹ غذا راجن پوری بکری کی یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ باقی آپ میرے بھائی بھوسا، توڑی، چوکر دیں، اس کے ساتھ گندم بھی مکس کر کے دیں، لیکن شام کے ٹائم کو خشک گندم لازم دینی ہے۔ فرض کرو آپ نے بھوسا، توڑی، بارش ہے، گھاس کا مسئلہ ہے، بارش کی وجہ سے گھاس نہیں ہوتا، پٹھے نہیں ملتے، تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے؟ خشک چارہ دینا ہے ان کو، یعنی کہ جیسے ہوتا ہے چوکر اور اس میں توڑی شامل کر کے، تو اس طرح کا سیلیج وغیرہ دیتے ہیں۔ تو باقی ان میں بھی چوکر اور بھوسا میں آپ نے اگر گندم بھی خشک ملا دی ہے تو پھر بھی شام کے ٹائم آپ نے گندم لازم دینی ہے، یہ ان کی خاص غذا ہے۔ ونڈا بکری کو بالکل نہیں دینا، ونڈا تو بکری کھاتی ہے، صرف زیادہ سے زیادہ 1 شٹانگ کھاتی ہے، اس سے اوپر کھا ہی نہیں سکتی ونڈا، ٹھیک ہے میرے بھائی؟ جو ونڈا بنا ہوا ملتا ہے فیکٹری سے تو وہ 1 شٹانگ بکری کھاتی ہے، لیکن وہ کھا ہی نہیں سکتی زیادہ، اور اگر زیادہ بھی کھائے گی تو پھر بھی بیمار ہو جائے گی، صحیح نہیں رہتی اور کمزور ہوتی جائے گی، ونڈا کھاتی جائے گی اور بکری کمزور ہوتی جائے گی۔ اگر آپ نے صحت مند رکھنا ہے جانوروں کو تو خدا یہ بتائی ہے۔ باقی یہ بکریاں 15 تھی میرے بھائی، منہ سے 4 دانت اور 6 دانت، سوہا پہلا اور دوسرا، ہائٹ فل ہے، نسل پیور ہے، ریٹ ان کا جو ہے نا ان بکریوں کا
صرف آپ کو ملے گا فائنل ریٹ 38,000 کے حساب سے آپ کو یہ پوری لاٹ 15 بکریوں کی مل جائے گی۔ ان کا جو بکرا کھڑا ہے وہ 1,10,000 روپے کا بریڈر ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ 38,000 کے حساب سے پوری لاٹ 15 بکریوں کی انشاءاللہ۔ جس بھائی نے رابطہ کیا پہلے اس کے ساتھ ڈیل اوکے۔ اب مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم، جزاک اللہ۔ ارے رکیے ذرا، ہماری بات تو سنیے۔ اتنی محنت سے ہم نے ویڈیو بنایا ہے، ایک لائک تو بنتا ہے۔ اتنے بڑے یوٹیوب پر آپ اگلی دفعہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کو پریس کر دیں۔ ڈریے مت، ایسا کرنا بالکل فری ہے، آپ کا کوئی پیسہ نہیں لگے گا۔